बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं मोहम्मद फराज हूँ और आप देख रहे हैं करंट अफेयर्स विद फराज। मैं आपका अंतहाई मशकूर हूँ कि आपने मेरी वीडियो देखने के लिए वक्त निकाला। जनाब, इस वक्त खबरें बहुत ज़्यादा हैं, खबरों की एक लाइन लगी हुई है, खबरें जो हैं अपडेट्स आ रही हैं और हर लम्हे कोई ना कोई अपडेट आ रही है। पाकिस्तान ने जो तबाही मचाई है इंडिया के अंदर, सारी चीज़ें अगर आपके सामने रखें तो शायद वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी, लेकिन थोड़ा सा बैकग्राउंड सबसे पहले आपके सामने रख देता हूँ कि ये मामला कहाँ से एस्केलेट हुआ है। रात तकरीबन 2:30-3 बजे के करीब अचानक एक बड़े धमाके की आवाज़ सुनाई दी। ये धमाका हुआ है मेरे घर से बिल्कुल करीब है, नूर खान एयरबेस, और हम बड़े कम डिस्टेंस के ऊपर हैं। जब ये धमाका हुआ तो पहले तो जहन में यही ख्याल आया कि शायद ये जो ड्रोन्स पिछले 2-3 दिन से पाकिस्तान की फिजाओं में घूम फिर रहे हैं, शायद कोई ड्रोन आकर जो है वो टकराया है किसी मकान के, करीबी मकान के साथ, तो ये धमाका जो है हुआ है। लेकिन साथ ही जब हमने टीवी ऑन किया तो DGISPR साहब जो है प्रेस मीडिया टॉक कर रहे थे। उन्होंने बताया जनाब कि ये ड्रोन अटैक नहीं था, बल्कि एक फुल फ्लैज मिज़ाइल अटैक था जो कि इंडिया ने एयर टू सरफेस मिज़ाइल से किया, और बैक वक्त 3-4 जो पाकिस्तान एयरफोर्स की इंस्टॉलेशंस थी उनके ऊपर ये अटैक था। और फिर एयरफोर्स ने बर वक्त कार्रवाई की और उसके बाद जो कुछ हुआ वो आप सब बेहतर जानते हैं। चूँकि जिस तरीके से पाकिस्तान की मीडिया ने जिम्मेदारी के साथ सारी चीज़ों को रिपोर्ट किया, वो सारा जो है मेरे ख्याल में तमाम पाकिस्तानी उससे वाकिफ़ हैं। लेकिन जो खबरें हैं वो आपके सामने रख देते हैं कि इंडियन मीडिया, चूँकि 2 दिन पहले आपने देखा होगा मेजर गोरोवारिया और जो इंतहा पसंद मोदी है उसकी जो टीम है, वो सारे के सारे पाकिस्तान को उकसा रहे थे कि आप आते नहीं हैं, आपके अंदर दम ही नहीं है, आप इंडिया के खिलाफ जवाबी कार्रवाई कर ही नहीं सकते हैं, हमने आपको घुस कर मारा है। आज सारे के सारे खामोश बैठे हुए हैं और वहाँ की जो जनता है, वहाँ की जो अवाम है, वहाँ का जो मीडिया है दे रहा है उल्टा अपनी हुकूमत को, अपनी एयरफोर्स को, अपनी आर्मी को, अपनी तमाम फोर्सेस को इस बात के ताने दे रहा है कि आप अपने एयर बेसेस नहीं बचा सकते तो जनता को कैसे बचाएंगे। फिर जनाब पाकिस्तान की जानिब से 10 मई अली सुबह जो भारत के खिलाफ कार्रवाई की गई है, उसके अंदर खबरें ये हैं कि जनाब दहशतगर्दों का बड़ा सहूलतकार एडिशनल DC राजौरी मारा गया है। ये दहशतगर्दों का बहुत बड़ा सहूलतकार था और ये मुसलमानों के ख़िलाफ़ बड़ी जो कार्रवाइयाँ होती थी उसमें ये मरकज़ी किरदार होता था। खबरें ये इस वक्त आ रही हैं कि वो भी मारा गया इस अटैक के अंदर। फिर जनाब वाला एक और ख़बर ये भी आ रही है कि पाकिस्तानी साइबर हमले हुए हैं जनाब, और साइबर हमलों में बेशतर भारतीय वेबसाइट जो है वो हैक कर ली गई हैं और इनका जो अहम डेटा है वो डार्क वेब पर फ़रोख्त करने के लिए पेश कर दिया गया है। और अब चांसेस ये हैं कि रिटेलिएट करेगा इंडिया, ये मतलब जवाब होगा इंडिया का। जब इंडिया ने हमारे ऊपर अटैक किया, उसने एग्रेशन दिखाई, पाकिस्तान ने उसको रिस्पॉन्ड किया, फिर इंडिया ने एग्रेशन दिखाई, पाकिस्तान ने बढ़कर रिस्पॉन्ड किया। अब इंडिया अगर फिर एग्रेशन करेगा तो पाकिस्तान एक दफ़ा फिर 10 गुना बड़ा जवाब उसको देगा। आज रात बड़ी अहम है और इंडिया जो है कोई भी कार्रवाई कर सकता है, लेकिन इंशाअल्लाह अज़ीज़ हमारी बहादुर अफवाज जो हैं वो पहले की तरह चौकन्ना हैं, चौकस हैं, और इंशाअल्लाह अज़ीज़ अगर इंडिया कोई भी जो है वो एडवेंचर करने की कोशिश करेगा तो उसको उसी तरीके से, उसी की ज़ुबान में भरपूर 10 गुना बढ़कर जवाब दिया जाएगा। एक मिसाइल अगर मारेगा तो 10 मिसाइल से उसको इंशाअल्लाह अज़ीज़ जवाब दिया जाएगा। अब जनाब थोड़ा सा ये जो खबरें मैंने आपके सामने रखी इसकी मैं थोड़ी सी तफसील भी आपको बता देता हूँ कि हुआ क्या है। जैसा कि मैंने पहले इंट्रो में बता दिया कि जो कुछ रात को हुआ और फिर उसके बाद जो पाकिस्तान एयरफोर्स ने जो रिप्लाई किया, जो तारीख का सबसे एक भयानक तरीन रिप्लाई था इंडिया के लिए, इंडिया एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था। और इसी वजह से अब जो इंडियन मीडिया है उसने अपनी हुकूमत को बहुत ज़्यादा जो है वो अब टारगेट करना शुरू कर दिया है, और वहाँ की जनता, जो वहाँ की आवाम है, उसने भी बहुत ज़्यादा जो है अपनी हुकूमत को टारगेट करना शुरू किया है। भारतीय मीडिया 2 दिन पहले से सोशल मीडिया पर अपनी हुकूमत और अफवाज के गुण गा रहा था। अब पाकिस्तान की इंतकामी कार्रवाई से थर थर कांपने लगा है और वह हुकूमत की पॉलिसियों पर सवालात उठा रहा है। भारतीय मीडिया पर एक प्रोग्राम के दौरान खातून एंकर ने सवाल उठाया कि आवाम की घबराहट वाज़ेह तौर पर दिखाई दे रही है, क्योंकि ज़्यादातर एयर बेसेस तबाह होते हुए दिखाई दे रहे हैं, आग के गोलों में बदलते हुए नजर आ रहे हैं।
تو خاتون اینکر نے مزید کہا کہ سب سے زیادہ لوگوں کے ذہن میں یہ سوال ہے کہ جب آپ اپنے ایئر بیسز کو نہیں بچا سکے تو عوام کی حفاظت کیسے کریں گے. بہت بڑا سوال ہے. اور جب اتنے مہنگے ترین طیارے، اتنے مہنگے ترین ڈرونز اور پھر S-400 کے ساتھ بھی اگر آپ اپنے ایئر بیسز کو نہیں بچا سکے تو ویلڈ کوشچن ہے وہاں کی جنتا کا کہ آپ پھر عوام کو کیسے بچائیں گے. واضح ہے کہ پاکستان نے بھارتی جارحیت کا جواب دیتے ہوئے آج صبح آدم پور اور پٹھان کوٹ ایئر بیسز سمیت کئی ایئر فیلڈز کو تباہ کر دیا، جبکہ بھارتی ریاست مہاراشٹرا کی الیکٹرک کمپنی پر سائبر حملہ کر کے بجلی کا نظام مکمل طور پر جام کر دیا اور ملٹری سیٹلائٹ کو بھی جام کر دیا گیا. اس کے علاوہ بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی کی ریاست گجرات میں پاکستانی ڈرونز کئی گھنٹوں تک پرواز کرتے رہے. پاکستان نے بھارت کی بٹنڈا ایئر فیلڈ کو بھی تباہ کر دیا. چیز اگر سامنے رکھیں تو پھر وہاں کی جو عوام ہے، وہاں کا جو میڈیا ہے، اس کا یہ کوشچن انتہائی ویلڈ ہے کہ اگر آپ اتنا زیادہ لیٹسٹ اکوپمنٹ ہونے کے باوجود اگر اپنی ایئر بیسز کو نہیں بچا سکے تو انڈیا کی جو عوام ہے اس کو کیسے تحفظ فراہم کریں گے. دوسری خبر جناب، پاکستان کی جوابی کارروائی میں دہشت گردوں کا سہولت کار ایڈیشنل DC راجوڑی مارا گیا ہے. پاکستان کی جانب سے 10 مئی کے لیے صبح بھارت کے خلاف کیے جانے والے آپریشن بنیان المسوس میں دہشت گردوں کا سہولت کار ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر راج کمار وہ تھاپا مارا گیا ہے. آپریشن بنیان المسوس کے تحت افواج پاکستان کی کامیاب کارروائی میں مقبوضہ کشمیر کے شہر راجوڑی کا ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر راج کمار تھاپا مارا گیا ہے. رپورٹ کے مطابق بھارتی حکومت کی پشت پناہی میں ایڈیشنل DC راج کمار دہشت گردوں کا سہولت کار اور کشمیری مسلمانوں کے لیے دہشت کی علامت سمجھا جاتا تھا، جبکہ راج کمار اعلیٰ فوجی بریفنگز میں بھی شامل ہوتا تھا. پھر جناب اگلی خبر میں رکھتے ہیں. پاکستانی سائبر حملے میں بیشتر بھارتی ویب سائٹس ہیک ایم ڈیٹا ڈارک ویب پر فروخت کے لیے پیش کیا گیا. جیسا کہ ہم سب جانتے ہیں کہ IT کی فیلڈ میں، اور یہ بہت زیادہ اس کا کریڈٹ بھی لیا جاتا ہے بھارت کی جانب سے، اور یہ اس میں حقیقت بھی ہے کہ IT کی فیلڈ میں بھارت اس وقت پاکستان سے بہت آگے ہے. لیکن آج کا جو رسپانس تھا پاکستان وہاں پہ سائبر اٹیکس کیے، جس طریقے سے ان کے وہاں کی جو انسٹالیشن تھی ان کو ڈسٹرب کیا سائبر اٹیکس کے ذریعے، تو اس سے ایسا لگ رہا ہے کہ بھارتی جارحیت کے جواب میں جہاں پاکستانی فورسیں دشمن کو منہ توڑ جواب دے رہی ہیں، وہیں پاکستانی سائبر حملے میں بیشتر بھارتی ویب سائٹس کو بھی ہیک کر لیا گیا ہے. پاکستانی سائبر حملے میں ہیک کی گئی ویب سائٹس میں بھارتی اسام رائفل، ڈپارٹمنٹ آف ایٹامک انرجی پورٹل اور انڈین ڈیفنس پروڈکشن بھی شامل ہیں. انڈین ڈیفنس پروڈکشن ویب سائٹ کا اساس ڈیٹا ڈارک ویب پر سیل کر دیا گیا ہے. بھارتی ویب سائٹ پر انڈین دہشت گردی کے ثبوت، بھارت دہشت گردی کا ماجگاہ ہے لکھا گیا ہے. اب اگلی خبر آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں. پھر جناب اگلی خبر ہے پاکستان کے پاس میزائل کا. یہ بھی انڈین میڈیا کا جو ہے وہ کا واویلا ہے. انڈین میڈیا جو ہے رونا پیٹنا اس نے شروع کر دیا ہے کہ پاکستان کے پاس میزائلوں کا ذخیرہ بہت زیادہ ہے. خوف زدہ بھارتی میڈیا نے رونا پیٹنا اس وقت شروع کر دیا ہے. پاکستان کی جانب سے 10 مئی کے لیے صبح بھارت کے خلاف کیے جانے والے آپریشن بنیان المسوس نے بھارت میں تباہی مچا دی ہے. پاکستان نے بھارتی جارحیت کا منہ توڑ جواب دیتے ہوئے تم پورا اور یہ سارے ویسے جیسے میں پہلے آپ کو گنوائن کو تباہ کیا گیا. پاکستان نے بھارت کی بٹھنڈا اور سرسا ایئر فیلڈز بھی تباہ کرتے ہوئے اڑی سپلائی ڈپو کو بھی تباہ کر ڈالا ہے. اینکر پاکستان نے جو میزائل آخر میں چلانے تھے وہ شروع میں ہی چلا دیے. دوسرا اینکر، ان کے پاس بہت زیادہ ذخیرہ ہے. انڈین میڈیا پر دلچسپ رونا پیٹنا اس وقت شروع ہو چکا ہے، اور یہ وہی میڈیا جو 2 دن پہلے تک پاکستان کو چیلنج کر رہا تھا کہ آپ آئیں، آپ دہلی پر حملہ کریں، ہم آپ کو جواب دیں گے، ہم آپ کو نیست و نابود کر دیں گے. آج وہ میڈیا جو ہے وہ رونا پیٹنا شروع کی. اس کیفیت میں بھارت کو خوف میں مبتلا کر دیا، جس کا اثر ان کے میڈیا حتیٰ کہ اینکرز کی گفتگو میں بھی جھلکنے لگا ہے. سوشل میڈیا پر بھارتی چینل کی ایک ایسی ہی ویڈیو وائرل ہے جس میں بھارتی نیوز چینلز پر پاکستان کی جوابی کارروائی کو دکھایا جا رہا ہے. اس ویڈیو کو دیکھتے ہوئے بھارتی اینکر دوسرے اینکر سے سوال کر رہا ہے کہ ہمیں بتایا جا رہا تھا کہ پاکستان اس میزائل کو آخر میں استعمال کرے گا، لیکن اب دیکھا جا سکتا ہے کہ پاکستان تو شروع میں ہی اس میزائل کو استعمال کر رہا ہے. اس پر دوسرے اینکر کا کہنا تھا کہ میں نے پہلے ہی بھی کہا تھا کہ پاکستان کے میزائل کا بہت بڑا ذخیرہ موجود ہے اور وہ میزائل اس سے بھی زیادہ کارگر ہیں. اینکر نے مزید کہا کہ اس میزائل کا مقصد بھارت کی ایئر ڈیفنس سسٹم کا سراغ لگانا بھی ہو سکتا ہے. تو ناظرین یہ وہ ساری خبریں ہیں جو، لیکن اب نیکسٹ انڈیا کیا کر سکتا ہے، یہ بہت بڑا کوشچن مارک ہے. تو ناظرین آج کی جو رات ہے انتہائی امپورٹنٹ ہے، اور کچھ تجزیہ کار بھی اس بات کا اشارہ کر رہے ہیں کہ انڈیا اپنی جو سپرمیسی ہے اس کو ثابت کرنے کے لیے پھر کوشش کرے گا کہ ہم پاکستان کے اوپر جو میزائل اٹیک کریں. آج پاکستان کے قریب ترین جتنے بھی میزائل ان کے لانچنگ پیڈز تھے سب کو پاکستان نے تباہ و برباد کر دیا ہے، لیکن ابھی بھی کچھ ایسے ان کے پیڈز ہیں جہاں سے پاکستان کے اوپر وہ اٹیک پھر بھی کر سکتے ہیں. آج کی رات بڑی امپورٹنٹ ہوگی، اور اگر انڈیا پھر اس طرح کی غلطی کرتا ہے تو پاکستان اس کا منہ توڑ جواب
इंशाल्लाह अजीज दोबारा भी दे सकता है। होपफुली जनाब आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई है तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और कमेंट सेक्शन में अपनी कीमती राय से ज़रूर आगाह कीजिएगा। इंशाल्लाह अजीज जो भी लेटेस्ट हैपनिंग होंगी वो आपके साथ ज़रूर शेयर करेंगे। अल्लाह हाफ़िज़।